السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حکیم نجوہ میں خوش آمدید۔ آج ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم بات کریں گے مردانہ قوت کے حساب سے سرات انزال پہ۔ سرات انزال ایک ایسی بیماری ہے جو زیادہ تر جو ہے وہ شادی شدہ افراد میں ہوتی ہے۔ اس کی جو علامات ہیں وہ یہ ہیں کہ سپاری داخل کرتے ہی یا سپاری داخل کرنے سے پہلے جب یعنی کہ انسان اس چیز کی طلب پیدا ہوتی ہے تو بیوی کے نزدیک جانے لگتا ہے، تو تب یعنی جب نزدیک جائے تب ہی یعنی کہ انزال ہو جاتا ہے، یا جب سپاری داخل ہوتے ہی انزال ہو جاتا ہے۔ تو یہ بہت ہی زیادہ خطرناک مرض ہوتی ہے۔ یہ اتنی خطرناک ہے کہ جو شریک حیات ہے اس کے لیے بہت ہی زیادہ یہ ذہنی دباؤ کا شکار ہوتی ہے، کیونکہ وہ اس چیز سے بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے۔ یہ جو بیماری ہے اس کا علاج ہے، ایسی بات نہیں کہ علاج نہیں ہے۔ اس بیماری میں آپ کو یعنی کہ ایک تو ہوشیاری بہت ہی زیادہ آئے گی، بہت زیادہ ہوشیاری آتی ہے، بہت زیادہ طلب پیدا ہوتی ہے، منی بہت ہی زیادہ پتلی ہو جاتی ہے، اور جو ہی آپ اس کا یعنی کہ شہوت کا ارادہ کریں گے، کپڑے سے رگڑ آئی، اگر آپ کو بہت زیادہ یعنی جس طرح ہوشیاری چڑھی ہوئی ہے تو اس کو آپ کے یعنی کپڑے سے جب کوئی بھی یہ نفس کی رگڑ آئے گی تو بھی آپ کا انزال ہو جائے گا۔ تو یہ بہت ہی زیادہ خطرناک مرض ہے، اس کا فوری علاج کروانا چاہیے۔ اس سے انسان نامرد ہو جاتا ہے اگر فی الوقت اس کا علاج نہ کروایا جائے۔ تو اس کے یعنی کہ یہ علامات ہیں، اور اس کے بعد اس کی یعنی کہ یہ بیماری لاحق کیسے ہوتی ہے، فحش خیالات سے لاحق ہوتی ہے، اور بے وجہ کا یعنی کہ بہت ہی زیادہ جماع کرنا، اور یہ مشت زنی اس کی بہت ہی بڑی جو اہم ہے علامت وہ مشت زنی ہے۔ مشت زنی سے یہ لاحق ہوتی ہے بیماری۔ جو لوگ آج کل مشت زنی میں لگے ہوئے ہیں اللہ انہیں توفیق دے اور وہ ایسا نہ کریں، کیونکہ وہ صرف اپنے ساتھ نہیں ظلم کر رہے، وہ اپنی شریک حیات کے ساتھ بھی ظلم کر رہے ہیں۔ کیونکہ جو بھی ہو، وہ جب بھی کوئی شادی کی جاتی ہے تو اس کا مقصد اولاد کو بڑھانا ہوتا ہے، تو ایسا انسان آگے اولاد کو نہیں بڑھا سکتا۔ اس لیے اپنا اور اپنے شریک حیات کا خیال کرتے ہوئے ہمارے پاس اس کا مؤثر علاج ہے۔ اگر آپ ہم سے اس کا علاج کروانا چاہتے ہیں تو ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آپ کمنٹ باکس میں ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنی کوئی بھی کسی قسم کی کوئی بھی بیماری جو ہے آپ اس کے متعلق ہم سے کمنٹ باکس میں یہ رابطہ کر سکتے ہیں کہ یہ ہمیں بیماری ہے، اس کا کیا مسئلہ ہے، یہ کیوں ہے، کیا ہے۔ تو یہ سارا اس معاملے میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ جو بقیہ جو امراض ہیں مردانہ قوت کے لحاظ سے ان کے بارے میں ہم بات کریں گے۔ یہ ہے کہ اگر ویڈیو میں کوئی بھی بات رہ جائے، جیسے کوئی بھی علامت رہ جاتی ہے، کیونکہ ذہن پہ انسان کے فل نہیں آتی، تو آپ اس کے بعد کمنٹ باکس میں ہم سے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ تو آپ کا یہ حق ہے، آپ کو پوچھنا چاہیے تاکہ آپ کو جو بھی بیماری لاحق ہے آپ اس کا صحیح سے صحیح علاج کروا سکیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے جو بقیہ امراض ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔